अस्सलाम वालेकुम। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया रावलपिंडी में, जहाँ पे एक शख्स ने ख़ुदकुशी की। उसके बच्चे भी थे, बीवी भी थी। वो उन सब की परवाह किए बग़ैर उसने ख़ुदकुशी की। उसके पीछे क्या मुहर्रकात थे? क्या वो इतना ज़्यादा उसको तंग कर दिया गया ब्लैकमेलर्स की तरफ से, जो साइबर क्राइम की नज़र हुआ और उसकी ब्लैकमेलिंग की नज़र हुआ और उसने तंग आकर ख़ुदकुशी कर ली? जब भी हम कोई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ओपन करते हैं, जैसे इंस्टाग्राम है, फेसबुक है या इवन यूट्यूब है, तो उसके ऊपर हम एड्स देखते हैं, मुख्तलिफ़ कंपनीज़ के एड्स देखते हैं जिसमें लिखा होता है कि जी फ़ौरन लोन लें, विदाउट इंटरेस्ट लोन लें, या जो है ना विदाउट एनी गारंटी जो है आपको लोन दिया जाएगा। तो ये चीज़ जब देखता है बंदा, कोई भी जब वो ज़रूरतमंद जब वो होता है, तो वो ये चीज़ जब देखता है कि भाई इसमें ये भी लिखा है कि इंटरेस्ट नहीं होगा या थोड़ा सा इंटरेस्ट होगा, ये भी लिखा है कि जी इसमें किसी गारंटी की ज़रूरत नहीं है और सारी चीज़ें सीग़ा राज़ में रखी जाएंगी, तो बहुत सारे लोग इस जाल में फंस के, इस झांसे में आके उन ऐप्स को डाउनलोड करते हैं, ठीक है, और उससे वो लोन अप्लाई करते हैं। अब बात ये है कि ये सारा कुछ इतना सिंपल या सादा नहीं है। जब डीपली इस चीज़ को एनालाइज़ किया जाता है तो ये सारे वाक़यात इंडिया, बांग्लादेश और इंडोनेशिया में हो चुके हैं, जहाँ पे इन सारी ऐप्स को एक हद तक बैन कर दिया गया है। और उसकी क्या वजह है? जैसे ही आप कोई भी इस तरह की ऐप डाउनलोड करते हैं तो उससे क्या होता है कि आप उनको अपने फ़ोन में एक्सेस देते हैं। मतलब ये है कि आपके फ़ोन का सारा डाटा वो लोग हासिल कर सकते हैं। आपके फ़ोन की जो गैलरी है उसमें पिक्चर्स है, वीडियोस हैं, उसके अंदर जो भी कॉन्टैक्ट्स हैं, आपके फैमिली एंड फ्रेंड्स के जो सारे कॉन्टैक्ट्स हैं, वो उस तक एक्सेस या रसाई हासिल कर सकते हैं। अब होता क्या है कि वो इनिशियली तो आपको जो है ना इंटरेस्ट फ्री लोन के चक्कर में वो आप पहले डाउनलोड करते हैं ऐप, फिर आप उनसे लोन लेते हैं, या कुछ केसेस में ऐसा भी हुआ है कि सिर्फ ऐप डाउनलोड की है और लोन नहीं लिया, तो वहाँ से आपको 1 महीने 2 महीने बाद कॉल आ जाएगी कि जी आपने इस तरह से लोन लिया था हमसे, ये 10,000 रुपये आपके अकाउंट में शो हो रहा है, तो अब ये जो है ना 50,000 या 60,000 हो चुका, तो आप पे करें। और जब बंदा कहता है कि भाई मैं तो लिया ही नहीं था लोन, और वो इस तरह, तो वो सारी चीज़ें फिर वो वहाँ से ब्लैकमेलिंग का सिलसिला शुरू हो जाता है। या अगर आपने 3,000 या 4,000 लोन लिया है, क्योंकि वो थोड़े थोड़े बेसिकली माइनर, या कह लें कि ये छोटे लेवल पे हैं, वो पैसे आपको जो देते हैं वो 8-10,000 15,000 इतने देंगे, लेकिन जब अब रिटर्न करने की बारी आती है तो वो सारा जो इंटरेस्ट मिला के और वो जो सारी ब्लैकमेलिंग का सारा कुछ मिला के वो लाखों तक उसकी तादाद पहुँच जाती है। तो बेसिकली इसको भत्ते की एक, जैसे भत्ता होता था, भत्ता क्या होता है कि वो कुछ कह लेंगे गुंडे होते हैं या बदमाश होते हैं, वो एक इलाके में जो है ना मंथली बेसिस पे सारे दुकानदारों से या घरों से वो पैसे लेते हैं। अगर कोई नहीं देगा तो वो उनको मारेंगे या उनको किडनैप करेंगे या कोई भी उनके साथ कार्रवाई कर सकते हैं। तो इस तरह अब इंडिया और इंडोनेशिया में इसको भत्ते की एक फॉर्म करार दे दिया गया है, और हम अभी सोते हुए उठ रहे हैं इस हवाले से, ठीक है। हमारे इदारे, ज़ाहिर बात है इदारों का भी उतना आप डायरेक्टली कसूर नहीं कह सकते। जैसे एफआई है, आप जब वहाँ पे कोई शिकायत दर्ज करेंगे तो वो एक्शन करेगा। ऐसा नहीं है कि एफआई पहले से ही कोई भी चीज़ को प्रीएम्प्ट करे और वो उसके ऊपर एक्ट करे। ये पीटीए बेसिकली एक इदारा है जो इन सारी चीज़ों को रेगुलेट करता है। आप हैरान होंगे कि पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा डाउनलोड करी जाने वाली ऐप्स विद इन डेज़, जिसकी तादाद में तकरीबन करोड़ों में होती है, वो लोन ऐप्स हैं। इवन फेसबुक, इंस्टाग्राम या बाकी जो जो सोशल मीडिया की ऐप्स हैं जो इतनी ज़्यादा मशहूर हैं, वो भी इतनी ज़्यादा डाउनलोड नहीं की गई विद इन डेज़ जितनी ज़्यादा पाकिस्तान में लोन ऐप्स को डाउनलोड किया गया। और आप इमेजिन करें, पाकिस्तान में तकरीबन इस टाइम 150-200 के करीब लोन ऐप्स, ये तो वो हैं जो सरफेस पे हैं, जो जिनका लोगों को पता है ये काम कर रही हैं, और उनमें से सिर्फ़ और सिर्फ 9 जो है वो पीटीए से अप्रूव्ड हैं। बाकी सारी की सारी ऐप्स सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मौजूद हैं और वो अनरजिस्टर्ड हैं, इलीगल हैं, और उनका किसी किस्म की कोई एथिकल या उनके ऊपर कोई बाउंड्री नहीं है। वो किसी भी तरह से आपके साथ डील कर सकती हैं, जितना चाहें इंटरेस्ट ऊपर लगा सकती हैं लोन देते वक्त, जितना चाहें वो आपसे बाद में पैसा आपको ब्लैकमेल करके ले सकती हैं। ये तो एक केस सामने आया ना जिसने ख़ुदकुशी कर ली, पता नहीं कितने इस तरह के कितने केसेस आप अपने सराउंडिंग में अगर देखें तो बहुत सारे लोग इस सूद के कारोबार से, चूँकि पहले बिनिया जो इंडिया मतलब हिंदुस्तान की, हम पुराने हिंदुस्तान की बात करें तो बिनिया कहते थे उनको, वो होते थे, वो इंटरेस्ट वाला काम करते थे। अभी आपके इलाके में भी, हर इलाके में बहुत सारे लोग जो हैं वो सूद का कारोबार करते हैं। तो उनको इस वजह से गवर्नमेंट भी मना नहीं कर सकती, क्योंकि गवर्नमेंट ख़ुद सूद का कारोबार कर रही है। जो हमारी इकोनॉमी जो चल रही है,
سیڈلی بہت افسوس کی بات ہے کہ یہ ساری کی ساری اکانومی 47 سے لے کے اب تک وہ سود پہ چل رہی ہے. یہ جو آپ کے علاقے میں بنیاز ہوتے ہیں یا جو آپ کے علاقے میں لوگ ہوتے ہیں جو لون کا کاروبار کرتے ہیں, جو ادھار دیتے ہیں اور اس کے اوپر سود لیتے ہیں, وہ اکثر یہی ہوتا ہے کہ وہ اوپر والا سود لے ہی جاتے ہیں, پیسے آپ کو دیے ہوتے ہیں, سود کھائی جاتے ہیں, اور نیچے والا پیسے وہیں کے وہیں پڑے رہتے ہیں اور وہ آپ پے ہی نہیں کر پاتے, کیونکہ وہ اس کو اتنا بڑھا دیتے ہیں, اتنا زیادہ بڑھا دیتے ہیں کہ وہ آپ کے پے کرنے کی سخت سے بڑھ جاتا ہے. اور وہ ان کا موٹیو یہ ہوتا ہے کہ آپ وہ لون پے ہی نہ کر پائیں, کیونکہ آپ جب لون پے کر دیں گے تو ان کی جو اوپر والی رننگ انکم ہے وہ بند ہو جائے گی. تو وہ چاہتے ہی یہی ہیں کہ آپ ان کو لون کے پیسے واپس نہ کر سکیں اور آپ صرف ان کو انٹرسٹ دیتے رہیں, اسی میں ان کا فائدہ ہے. تو اب یہ کام سارے کا سارا جو ہے وہ ڈیجیٹلائز ہو گیا ہے, اور وہ سائبر اس میں آ گیا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ ایپس کے ذریعے سے دھڑا دھڑ لون دیتے ہیں, اور اس کے بعد وہ پھر چونکہ آپ کا سارا ڈیٹا, آپ کے فون کی گیلری, تصویریں, ویڈیوز ساری ان کے پاس چلی جاتی ہیں, تو وہ آپ کو پھر اس کے ذریعے سے جو ہے وہ بلیک میل کرتے ہیں. اب یہ جو شخص جنہوں نے خودکشی کی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرمائے, ان کے ساتھ کیا ہوا, انہوں نے پہلے اس کو کال کی ڈائریکٹ اور کہا کہ جی اس نے لیا تھا 15,000 کا لون اور وہ بنا ہوا تھا 60-70 ہزار کے قریب, اور وہ کہہ رہے تھے کہ پیسے چکاؤ ہمیں 12 بجے تک. وہ کہہ رہا تھا کہ مجھے 2-3 دن دیں. پھر اس نے کہیں اور سے وہ لون لے کے دیا, اس نے 3-4 ایپ سے پھر لون لیا پہلے والی ایپ کو دینے کے لیے. اب خود سوچیں, ایک ایپ سے اس نے 15,000 لون لیا, اس کا چکانے کے لیے اس نے اور 2-3 جگہوں سے پھر لون لیا. اب وہ ایک سرکل میں پھنس گیا, ٹھیک ہے. اب وہ اس سے نکل ہی نہیں سکتا تھا بیچارہ, کیونکہ سیکیورٹی یا ادارے تو اس ٹائم ان کو تو وہ رپورٹ تو وہاں اس نے کیا نہیں. کیوں؟ کیونکہ سفید پوش لوگ ہوتے ہیں, وہ جب کوئی بھی بندہ جب اس طرح کا کوئی کام کرتا ہے تو وہ چاہتا یہ ہے کہ اس کی فیملی, فرینڈز یا اس کے ارد گرد جو خاندان ہے اس کو پتہ نہ چلے, اور اسی کمزوری کا فائدہ اٹھاتے ہیں یہ لون ایپس والے. اس نے اس کی بہن کو پہلے کال کی, اس کے ساتھ بدتمیزی کی, کانفرنس کال کی, اس نے دونوں کو کال پہ لیا, اس کے سامنے اس کی بہن کے ساتھ بدتمیزی کی, اور یہ کال ریکارڈ کے اوپر ہے, یہ میڈیا پہ بھی چل رہی ہے. اور اسی طرح پھر اس نے یہی دھمکیاں دی کہ میں سارے لوگوں کو کال کر کے آپ کو ذلیل کروں گا. انہوں نے بیسیکلی سیٹ اپ بنائے ہوتے ہیں پہلے, یعنی D1 D2 D3 وہ سٹیجز ہیں. پہلے وہ آپ کو کال کر کے پوچھیں گے, اس کے بعد آپ کو وہ کال کر کے دھمکیاں دیں گے, تیسرے نمبر پہ وہ آپ کو کال کر کے بتائیں گے کہ آپ کا یہ ڈیٹا ہمارے پاس موجود ہے, یہ پکچرز ہیں, ان کو ہم نیوڈ بنائیں گے, مطلب وہ فیس وہ لے لیں گے, نیچے کوئی باڈی لگا دیں گے اور اس کو سوشل میڈیا پہ وہ اپلوڈ کر دیں گے کہ جی یہ بندہ اس طرح, یا کسی بھی طرح کی ویڈیو میں. آپ تو بہت آسان ہے کہ جو ویڈیوز ہیں وہ بیسیکلی فیس کسی اور کا ہوتا ہے اور نیچے سارا کچھ کسی اور کا ہوتا ہے. تو آپ خود سوچ لیں کہ کس حد تک وہ لوگ اس چیز میں جا سکتے ہیں. اور اب ظاہری بات ہے یہ اتنا کھلے عام اور سینکڑوں ایپس یہ اللیگل کام کر رہی ہیں, تو پھر بھی کسی کے ساتھ اگر کچھ اس طرح کا ہو رہا ہے تو آپ ضرور FIA کو رپورٹ کریں. ان کے نمبرز, ان کی ویب سائٹ, ان کے ای میل کے اوپر آپ ایزیلی گوگل پہ اویلیبل ہے, اس کے اوپر آپ ان کو رپورٹ کریں. کسی بھی ایریا میں اگر اس طرح کا کوئی بندہ ایکٹیو ہے جو بلیک میلنگ میں ملوث ہے تو اس کو آپ FIA کو رپورٹ کریں. انڈیا کے اندر ایک قانون ہے کہ جب بھی کوئی لون ایپ جو ہے وہ پیسے دے گی کسی کو اور وہ اس کو بلیک میل کرے گی تو وہ جا کے پولیس میں رپورٹ کرے. پولیس اس کو ایز اے بھتہ خوری کے کیس کے طور پہ لے گی, ٹھیک ہے. تو یہ لا بن چکا ہے وہاں پہ. تو ظاہری بات ہے ہم بھی اس طرح کے لاز پھر بعد میں فالو ہی کرتے ہیں دوسری کنٹریز کے. تو اگر وہاں پہ اس چیز کو بھتہ خوری, یعنی آپ نے لون لیا ہے اور آپ کو وہ بلیک میل کر رہا ہے, کوئی لون ایپ والا آپ کو بلیک میل کر رہا ہے, تو آپ پولیس میں رپورٹ کریں, FIA کو رپورٹ کریں, تاکہ یہاں پہ بھی ایسا قانون بن سکے کہ اس کو ایز اے بھتہ خوری لیا جائے. اس کو جو ہے نا لوگوں کو ہزاروں کروڑوں روپے کمانے کا موقع نہ ملے یہاں پہ, ٹھیک ہے. تو اس طرح کی چیزیں جب چل جاتی ہیں اور ان کو الاؤ کیا جاتا ہے تو پھر وہ سوسائٹی کا ایک حصہ بن جاتی ہیں. سود کا نظام ویسے ہی حرام ہے, سود پہ کبھی معاشرہ نہیں چلتا. آپ کسی بھی عالم کا بیان اٹھا کے اس پہ دیکھ لیں تو کلیئر کٹ اس کے بارے میں گائیڈ لائنز ہیں. تو کوشش کریں کہ اس سے بچیں اور اپنی جو ریسورسز ہیں ان کے اندر رہنا سیکھیں. لوگ غار میں بھی تو رہتے تھے, اپنے بچوں کے ساتھ, فیملیز کے ساتھ انسان نے غار کے اندر بھی تو زندگی گزر بسر کی ہے. تو جو بھی ریسورسز ہیں اس میں انسان آرام سے رہ سکتا ہے. ہمارے لیے مشکل کب ہوتی ہے؟ جب ہم اپنے ریسورسز سے بڑھ کے اور ہم بہت اوپر دیکھ کے جو ہے نا زندگی گزارنا شروع کر دیتے ہیں. ایک بندہ ایک سائیکل پہ سفر کرتا ہے اور 2 ٹائم کی روٹی کھاتا ہے. گھر میں اس کے اگر آپ جائیں, وہ فیملی کے ساتھ اگر اچھا ہے, اپنی بیوی بچوں کے ساتھ اچھا ہے, اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا ہے, بہن بھائیوں کے ساتھ اچھا ہے, گھر میں وہ اتنا ہی خوش ہوگا جو ایک مرسیڈیز پہ بندہ سفر کرتا ہے
جا کے 2 ٹائم کا کھانا کھاتا ہے اور فیملی کے ساتھ اچھا ہے. تو دونوں کی خوشی کا ہیپینس کا لیول میں کچھ فرق نہیں ہے. تھینک یو سو مچ.